नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फ़रमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। माशाल्लाह से रमज़ानुल मुबारक की आज 21 तारीख और पीर का दिन है। ये जो आज मैं आपको चावलों वाला वजीफ़ा बताने लगी हूँ या गनीयू का, इस वजीफ़े को जिस घर में भी ये 7 चावल के दाने लेकर इन दानों पर ये अमल पड़ा जाता है, उस घर पर अल्लाह पाक अपना खुसूसी करम अनायत फरमाता है। इन चावलों को पूरा साल आपने संभाल कर रखना है। जिन चावल के दानों पर आपने ये अमल करना है, चावल के बिल्कुल साबित 7 दाने लेने हैं, टूटे हुए नहीं होने चाहिए। और उन पर ये या गनियू का आपने अमल करना है। ये इतना ताकतवर और पावरफुल वजीफ़ा है कि इसको पढ़ते ही आप खुद इसकी ताकत को देखेंगे कि रब कायनात आप पर कैसे कैसे मोजज़ात अता फरमाएगा और आपको कैसे गैबी ख़जानों से दौलत अता फरमाएगा। आपकी कैसे हर मुश्किल परेशानी को दूर अता फरमाकर आपकी मदद अता फरमाएगा। आपकी कैसे नेक और जायज़ ख्वाहिशात को तमाम को कैसे पूरा अता फरमाएगा। आपके नसीब के बंद तालों को खोल देगा, आपकी किस्मत के सितारों को चमका देगा। आज ये 21 रमज़ान पीर के दिन 7 चावल के दानों वाला ये अमल आप ज़रूर कर लीजिएगा और फिर पूरा साल आप देखेंगे कि कैसे रब कायनात आप पर अपना खुसूसी करम अता फरमाता है। आप इन चावलों को 7 दानों पर रब कायनात के गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए या किसी और मकसद के लिए भी पढ़ सकते हैं। आप समझते हैं कि आप पर किसी किस्म की बंदिश है या कि आपके रिज़्क़ पर बंदिश है, आपके कारोबार पर बंदिश है, आपके रिश्तों पर बंदिश है, या किसी भी मकसद के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। मगर जब वजीफ़ा करने से पहले आपका यकीन कामिल होना चाहिए। रब कायनात की ज़ाब्ते पाक पर कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल आमालू बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी मर्जी कोशिश कर ले, हमारा वो अजर वो फल अच्छा नहीं मिलता। इसीलिए रब कायनात की ज़ात पाक पर पुख्ता यकीन और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकुन हो जाता है। और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमी रखनी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। और अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना चाहते हैं या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हैं, किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हों, तो व्हाट्सएप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर मेरे भाई या बुज़ुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हों तो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके अपना मसला बता सकते हैं। अगर बहनें या माएँ मुझसे रब्ता करना चाहती हैं तो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती है, अपना मसला बता सकती हैं। महफिल पाक के लिए बनवाना चाहे या कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो तो भी इसी नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं।
آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ پھر وظیفہ کرنا ہے. ویڈیو کو سکپ کر کر کے چھوڑ کے نہیں سننا، کیونکہ اس میں آخر تک آپ کے سمجھنے والی بات ہے. ایسا نہ ہو کہ کوئی بات رہ جائے پھر آپ کا وظیفہ وہ ٹھیک نہیں ہوگا. وظیفے میں نہ تو آپ نے اپنی طرف سے کسی لفظ کو کم کرنا ہے، نہ ہی بڑھا کر زیادہ کر کے پڑھنا ہے. جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے. وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام لکھیے گا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی. اس وظیفے کو آپ کہیں پہ بھی آج کے دن بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں. مگر جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ وظیفے کو کرنا ہے. وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے. بالکل خاموشی اور توجہ دھیان کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے. سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے. کسی بھی جگہ پر بیٹھ رہے، کسی نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو بھی ٹھیک ہے، اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے ہیں تو بھی ٹھیک ہے. سب سے پہلے آپ نے 7 چاول کے دانے لینے ہیں جو ٹوٹے ہوئے نہ ہوں، بالکل ثابت 7 دانے چاول کے آپ نے لے کر باوضو ہو کر جائے نماز پر یا کہیں پہ بھی بیٹھ رہے ہیں بیٹھ جانا ہے. سب سے پہلے 1 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے. کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی پڑھ لے جو نماز میں پڑھا جاتا ہے تو زیادہ بہتر ہے. جب درود پاک پڑھ لے، چاول کے 7 دانوں کو اپنے سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھ لے اور مٹھی کو بند کر لے اور 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر لے اور جس مقصد کے لیے کر رہے ہیں اس کی نیت کر لے. سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد. اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے. جب اللہ الصمد کا وظیفہ 11 ٹائم 11 مرتبہ پڑھ لیا تو پھر آپ نے چاول کے ان 7 دانوں پر پھونک مار دینی ہے، دم کر دینا ہے، پھر مٹھی بند کر لینی ہے. پھر آپ نے 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورہ کوثر انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر. سورہ کوثر کو 1 چاول کے دانے پر آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے. جب 3 مرتبہ 1 چاول کے دانے پر آپ نے پڑھ لیا، اس چاول کے دانے پر آپ نے پھونک مار دینی ہے. پھر دوسرا دانہ پکڑنا ہے، اس پر بھی اسی طرح آپ نے 3 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کے اس پر پھونک مار کے وہ رکھ دینا. پھر تیسرا دانہ پکڑنا ہے، اس پر بھی 3 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کر پھونک مار کر اس کو رکھ دینا. اسی طرح آپ نے 7 دانوں پر الگ الگ 3 مرتبہ سورہ کوثر کو پڑھ کر پھونک مارنا، دم کر دینا ہے. جب 7 چاول کے دانوں پر دم ہو گیا، 7 پر سورہ کوثر 3 مرتبہ پڑھ لی تو پھر آپ نے تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے. وہ ہے یا غنیو، غنی کر دینے والا یہ وظیفہ ہے. یہ رب کائنات کا اسم جو ہے یہ غنی کرنے والا اسم ہے. تو اس اسم کو اب آپ نے تیسرے نمبر پر وظیفہ کرنا ہے یا غنیو، یا غنیو، یا غنیو. اس کو آپ نے 70 مرتبہ 70 مرتبہ پڑھ کر پھر چاول کے دانوں پر پھونک مار دینی ہے. سب سے پہلے آپ نے 7 دانے چاول کے لینے، بالکل ثابت ٹوٹے ہوئے نہیں ہونے چاہیے. پھر آپ نے درود پاک پڑھا اور پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے. اللہ الصمد 11 مرتبہ پڑھ کر چاول کے دانوں پر پھونک مار دینی ہے. پھر 1 چاول کے دانے پر سورہ
کوثر 3 مرتبہ پڑھ کر پھونک مار دینی، پھر دوسرے دانے پر 3 مرتبہ پڑھ کر پھونک مار دینی، پھر تیسرے پر 7 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کر پھونک مارنی۔ اسی طرح 7 دانوں پر الگ الگ 3 مرتبہ سورہ کوثر کو پڑھ کر پھونک مارنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا غنیو، اس کو آپ نے 70 مرتبہ 70 مرتبہ پڑھ کر چاول کے دانوں پر پھونک مار دینی۔ اب وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا تو اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے اپنے گناہوں کی بخشش کی پہلے دعا مانگنی ہے۔ اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے۔ اگر دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس آخری رحمت بھرے عشرے کے صدقے اور اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، ان تاک راتوں کے صدقے، لیلۃ القدر کے صدقے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو رب کائنات قبول و منظور عطا فرمائے۔ اور پھر آپ نے ان 7 چاول کے دانوں پر پھونک مار دینی ہے۔ اب وہ چاول کے دانوں کو آپ نے یا تو کسی کاغذ میں لپیٹ دینا ہے یا موم جانا شاپٹ جو ہوتا ہے اس چھوٹا سا لے کر اس پر لپیٹ کر باندھ کر، یا کسی کپڑے میں بھی باندھ سکتے ہیں، اس طرح باندھے کہ چاول ٹوٹے نہیں، ثابت رہے۔ تو اب وہ چاولوں کو باندھنے کے بعد آپ نے حفاظت کے ساتھ اپنے پاس رکھنا ہے۔ اگر بھائی رکھ رہے ہیں تو وہ اپنے بٹوے اپنے پرس میں رکھے، بہنیں اپنے پرس میں رکھے یا اپنے گھر میں ایسی جگہ پر رکھیں جہاں سنبھال کر رکھ سکتے ہیں۔ بہتر ہے کہ اپنے پاس رکھیں، بھائی اپنے بٹوے میں، بہنیں اپنے پرس میں، تاکہ آپ کے پاس رہے اور پورا سال ان کی حفاظت کرنی ہے، کہیں گم نہ ہو جائے، گر نہ جائیں۔ تو انشاءاللہ العزیز رب کائنات پورا سال آپ پر اپنا خصوصی رحم اور کرم عطا فرمائے گا، آپ کو کسی چیز کی کمی نہیں آنے دے گا انشاءاللہ العزیز۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔